فرمان اتاری کی بات کرو، امیر اہل سنت بارگاہ میں عرض ہے، بعض لوگوں نے اس جملے کو اپنا تکیہ کلام بنا رکھا ہے، اگر میں جھوٹ بولوں تو مرتے وقت مجھے کلمہ نصیب نہ ہو، ایسا کہنا کیسا؟ اللہ پاک ہمیں ایمان اور آپسی کے ساتھ موت نصیب فرمائے، اس کے بارے میں مدنی فوج ارشاد فرما دیجیے گا۔ جملہ تو خطرناک ہے، بہت خطرناک اور بڑی جرت مندی ہے کہ ایمان کی کوئی جیسے اہمیت ہی نہیں ہے کہ جھوٹ بولوں تو ایمان پر میرا خاتمہ ہی نہ ہو۔ یہ تو کبھی خواب میں بھی آدمی کو نہیں بولنا چاہیے ایسی بات، تو ایسا جملہ نہ بولا جائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔